बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं शुएब खान, अल मनान रोज़गार ऑफिस, मरी रोड, मोती प्लाजा, रावलपिंडी से। उम्मीद करता हूं आप खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तफ़ैल दरूद पाक, दरूद इब्राहिमी के तफ़ैल 1,24,12 इमाम, 14 शहीद शहीद करबला के तफ़ैल हज़रत इमाम हसन हुसैन, सहाबा कराम, बीबी आमना, दाई इमाम, बीबी आयशा, बीबी फातिमा तुल ज़ोहरा के तफ़ैल, गाज़ी अब्बास के तफ़ैल, मौला अली के तफ़ैल, पीरों फ़कीरों वलियों सहाबा कराम के तफ़ैल, आपको और आपके फैमिली को छोटों से लेकर बड़ों तक को सलामत रखे, खुशहाल रखे, आपकी जोलियाँ खुशियों से भरी रखे, आपके कारोबार में बरकत डाले, आपके कारोबार में तरक्की दे और आपको बुरी नज़र से बचा कर रखे, आपकी हर जायज़ ख्वाहिशात पूरी हों। अल्लाह सुब्हाना ताला आपका दस्तरखान वसी करे और आपकी जायज़ मुँह मांगी दुआएं इस मुहर्रमुल हराम की बाबरकत महीने में पूरी हों। अल्लाह ताला हर एक को खुशियाँ देखना नसीब फरमाए, हर बेरोज़गार तंगदस्त की तंगदस्ती बेरोज़गारी का ख़ात्मा करे, हर घर का चूल्हा चलता रखे। आमीन सुम आमीन या रब्बुल आलमीन। मैं आज कुछ दिन बाद फिर मैं वीडियो बनाने जा रहा हूँ कि असल में मैं कुछ अब दो दिन से या एक दिन के वक्फे से मैं वीडियो बनाया करूँगा, क्योंकि मैं ज़्यादातर ऑफिस से थोड़ी देर के लिए बाहर चला जाता हूँ तो पीछे मैडम होती हैं यहाँ पे जो ऑफिस को कंट्रोल करती हैं, तो मेरा ज़्यादातर क्लाइंट से रब्ता होता है ताकि आपके लिए अच्छी से अच्छी वैकेंसियाँ निकाल सकूँ। आज की वीडियो इंतहाई मुख्तसर है, छोटी वीडियो है। सिर्फ ये बताना है कि आज वैसे तो अल्लाह का शुक्र है, साल के 12 महीनों 365 दिनों में पूरे पाकिस्तान के बेरोज़गारों के लिए 18 साल से लेकर 50 साल तक के 55 साल तक के अफराद, अनपढ़, बेरोज़गार, नातजुर्बाकार, हुनरमंदों, जो हुनरमंद भी हैं वो भी हैं, उन सब के लिए मेरे पास हर वक्त साल के 12 महीनों 365 दिनों में सिक्योरिटी गार्ड, कुक, हेल्पर, डिश वाशर, वेटर, लोडर, अकाउंटेंट, ऑफिस बॉय, कैशियर, अकाउंट, हर किस्म की जो है मेरे पास घरेलू दफातर फैक्ट्री में नौकरियाँ मौजूद होती हैं। लेकिन आज की वीडियो सिर्फ़ और सिर्फ एक मखसूस वैकेंसियों के लिए मैं बना रहा हूँ जो कि बहुत ही महदूद हैं। मुझे इस वक्त कोई एमरजेंसी रावलपिंडी, इस्लामाबाद, मंडी बाउद्दीन, गुजरात, खारियाँ, झेलम में कोई 32 अदद प्रोटोकॉल बॉडीगार्ड की ज़रूरत है। 32 फिर बता रहा हूँ, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, मंडी बाउद्दीन, गुजरात, गुजरांवाला, खारियाँ और झेलम के अंदर मुझे प्रोटोकॉल बॉडीगार्ड यानी कि प्रोटेक्शन बॉडीगार्ड की ज़रूरत है। इसके लिए शर्त ये होनी चाहिए, चाहे वो पंजाबी हो, चाहे वो बलोची हो, चाहे वो सिंधी हो, चाहे वो महाजर हो, चाहे जैसा ही हो, चाहे वो वज़ीरिस्तान से क्यों ना ताल्लुक़ रखता हो, लेकिन कद कम अज़ कम 6 फुट होना लाजमी चाहिए। 6 फुट से कम कद नहीं चलेगा। नंबर पहली शर्त तो 6 फुट कद की है। दूसरी, उसकी चेस्ट जो है वो कमज़ोर नहीं होनी चाहिए, यानी कि छाती जो है वो कमज़ोर नहीं होनी चाहिए और चौड़ी होनी चाहिए, ताकि वो यूनिफॉर्म, कमांडो यूनिफॉर्म में जब होगा, कमांडो यूनिफॉर्म उसने पहना होगा तो उसकी छाती पर यूनिफॉर्म खूबसूरत लगे कि खड़ा हुआ या साथ चले, या तो पता लगे कि किसी का वाकई प्रोटेक्शन गार्ड है। इसी तरह तीसरी शर्त यह है कि किसी किस्म का वो नशा ना करता हो। चौथी शर्त यह है कि किसी बीमारी में मुब्तला ना हो। पाँचवीं शर्त यह है कि हर किस्म का वेपन यानी कि असला जो है खोलना जोड़ना जानता हो। बाकायदा अहम VIP और VVIP शख्सियात के साथ ड्यूटियाँ लगाई जाएंगी, जो वीगो डालो में आप देखते हैं प्रोटोकॉल प्रोटेक्शन गार्ड, वहाँ पे ड्यूटी करनी पड़ेगी। हर बॉडीगार्ड को, प्रोटेक्शन गार्ड को महीने में 4 छुट्टियाँ फ्री मिला करेंगी, ताकि वो 4 छुट्टियाँ अपने बाल बच्चों, माँ बाप के साथ गुजार सके। और इसके साथ साथ तीनों टाइम यानी कि सुबह का नाश्ता, दिन का खाना, रात का खाना मुफ्त मिलेगा और 4 छुट्टियाँ मुफ्त मिलेंगी। तो ये सहूलत है। तो मुझे 32 अदद गार्ड चाहिए रावलपिंडी, इस्लामाबाद, गुजरांवाला, खारियाँ, गुजरात, मंडी बाउद्दीन में मुझे
ایمرجنسی گارڈ چاہیے، 32 عدد گارڈ چاہیے جنہوں کا پہلے تجربہ ہو، یونیفارم میں ڈیوٹی کرنی ہوگی، الرٹ ہو کے ڈیوٹی کرنی ہوگی، بعض اہم شخصیات کے ساتھ جو شخصیات جو ہیں وہ جہاں بھی جائیں گی آپ نے ادھر جانا ہوگا اور ان کے ساتھ جانا ہوگا، ان کی گاڑیوں میں جانا ہوگا، لینڈ کروزر میں جانا ہوگا، ویگو ڈالے میں جانا ہوگا، گاڑیوں میں ان کے لیے حفاظت کے لیے، ان شخصیات کی حفاظت کے لیے جانا ہوگا، اور آپ کو کم از کم اتنا تجربہ ہو کہ جن شخصیات کے ساتھ آپ کو باڈی گارڈ، پروٹیکشن گارڈ تعینات کیا جائے گا، وہاں پہ آپ نے اس اپنے مالک کے ساتھ جس کی حفاظت کے پر آپ کو مأمور کیا جائے گا، وہ جس سے بھی ہاتھ ملائے آپ نے اس بندے کو لازمی اس کی حرکات و سکنات سے جو ہے الرٹ ہونا ہے، تاکہ وہ کوئی ناپاک ناکام عزائم تو نہیں رکھتا۔ تو اسی طرح جو ہے اس کی باڈی لینگویج اور دائیں بائیں آگے پیچھے اوپر نیچے ارد گرد سارا ماحول پہ نظر رکھنی ہے، اپنی نگاہیں شکرے کی طرح تیز رکھنی ہے، اور باقاعدہ جو ہے وہ ایکٹیو ہونا چاہیے، کسی بیماری میں مبتلا نہیں ہونا چاہیے، مہینے سے پہلے کوئی چھٹی نہیں مل سکے گی، پورا مہینہ ہونے کے بعد ہی آپ کو تنخواہ کے ساتھ 4 چھٹیاں فری دے دی جائیں گی، اور کوئی ایمرجنسی چھٹی بھی نہیں مل سکتی، کیونکہ آپ نے وہاں پہ الرٹ ہو کے ڈیوٹی کرنی ہے۔ بعض شخصیات کے ڈیروں پہ، مہمان خانوں پہ، ان کی جو ہے رہائش گاہوں پہ، ان کے ساتھ فیکٹریوں میں، ان کے دفاتر میں، ہر وقت جہاں پہ وہ آپ کو چاہیں گے وہ اپنے ساتھ رکھیں گے، اور بہترین کھانا ہے، بہترین کھانا پینا، رہائش، موج میلہ یعنی کہ انجوائے والی، لیکن وہ لوگ کریں۔ ایک ہوتے ہیں شوقیہ، ایک ہوتے ہیں کہ جو پروفیشنل تجربہ کار ہوتے ہیں۔ شوقیہ جو ہوتے ہیں وہ ہفتہ 10 دن بعد تھک جاتے ہیں، لیکن جو پروفیشنل پروٹیکشنز باڈی گارڈ ہوتے ہیں، اسکواڈ گارڈ ہوتے ہیں، باڈی گارڈ ہوتے ہیں، جنہوں نے تجربہ ہوتا ہے اور اس چیز کو بڑی اچھی طرح باریک بینی میں سمجھ سکتے ہیں کہ جس شخصیات کے لیے آپ کو جن کے ساتھ تعینات کیا جا رہا ہے، کم از کم اس کے ساتھ ملنے والے، چاہے وہ شخصیات جو ہیں جس کے آپ گارڈ ہوں گے، چاہے وہ شادی کے فنکشن میں جائے، چاہے وہ بزنس پارٹی میں جائے، چاہے وہ میٹنگ میں جائے، چاہے وہ گاڑی میں بیٹھا ہو، آگے جا رہا ہو، آپ اس کی حفاظت کے لیے دوسری گاڑی میں ویگو ڈالے میں ہوں گے، تو آپ کی نظر جو ہے اس اپنے ساتھ کی گاڑی پہ اور اس کے ساتھ ارد گرد موو کرتی گاڑیوں پہ، موٹر سائیکلوں پہ ہونی چاہیے، تاکہ کوئی بھی ناخوشگوار واقعہ پیش نہ آ سکے۔ انتہائی رسک والی اور ہائی الرٹ والی ڈیوٹیاں میرے پاس ہیں۔ 32 مجھے گارڈ چاہیے فوری طور پر۔ جس نے ڈیوٹی پہ آنا ہے وہ آ جائے۔ صبح 9 سے 9:30 سے لے کر شام 6 بجے تک میرا آفس کھلا رہتا ہے۔ پولیس ویریفیکیشن 15 کی تھانے کی میں تصدیق نہیں مانتا، پولیس چوکی کی میں تصدیق نہیں مانتا، کسی ٹرائبل ایریا کی، کسی پولیٹیکل ایجنٹ کی میں تصدیق نہیں مانتا۔ صرف 15 ایمرجنسی پولیس، جہاں 15 کو کال جب کرتے ہیں وہاں پہ 15 کے سینٹر میں جا کے انہیں کہیں کہ جی میں نے ملازمت کے لیے جانا ہے، مجھے یہ میرا آئی ڈی کارڈ ہے، مجھے کریکٹر سرٹیفکیٹ جاری کیا جائے، تاکہ ان کی شرائط جو روزگار آفس والوں کی وہ پوری کی جائے۔ تو وہ آپ کو سمجھ جاتے ہیں کہ کریکٹر سرٹیفکیٹ کیا ہوتا ہے اور آپ کو کس لیے چاہیے۔ وہ آپ سے پوچھتے ہیں کس لیے چاہیے، تو آپ انہیں بتائیں کہ جی میں نے جاب کے لیے مجھے چاہیے، تو وہ آپ کو آپ کا کرمنل ریکارڈ اوکے کر کے دیکھ کے کہ آپ کسی کرمنل ایکٹیویٹیز میں اشتہاری مفرور یا کسی تنظیم سے وابستہ تو نہیں ہے، تو وہ آپ کو پھر وہ اگر نہیں ہے، آپ کلیئر ہے، نیٹ اینڈ کلین ہے، تو آپ کو وہ دے سکتے ہیں۔ 32 عدد گارڈ چاہیے جی۔ جس نے نوکری کرنی ہے میرے پاس آ جائے۔ وردی میں ڈیوٹی ہوگی، الرٹ ڈیوٹی ہوگی، دن میں بھی ہو سکتی ہے، رات میں بھی ہو سکتی ہے، ہر وقت موومنٹ بھی ہو سکتی ہے۔ 32 عدد گارڈ۔ اس کے ساتھ ساتھ پورے پاکستان سے 18 سال سے 55 سال تک کے افراد بے روزگار جتنے بھی ہیں، ہر قسم کی میرے پاس نوکریاں ہوتی ہیں، اور تمام نوکریوں میں سب سے بڑی اہم خوشی کی بات 3 ٹائم کھانا پینا رہائش اور مفت ہوتی ہے، وقت پہ تنخواہ کی گارنٹی دیتے ہیں جی۔ تو جس نے کرنی ہے آ جائے، جس نے نہیں کرنی تو بے شک نہ کرے۔ میں آپ کی محبتوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ میری سبسکرائبر ہو کر اور دوسرے لوگوں کو بھی میری ویڈیو شیئر کرتے ہیں اور ان کو بتاتے ہیں، تاکہ آپ کے اس سنبل سے جو کسی کا روزگار لگ جاتا ہے اور کسی کے گھر کا چولہا جل جاتا ہے۔ ایڈریس نوٹ کر لیں، المنان
روزگار آفس مری روڈ موتی محل چوک موتی پلازا مری روڈ راولپنڈی، اور دوسرا 0312505421 یہ میرا زون کا نمبر، ٹیلی نار کا نمبر 0342 5 3 دفعہ 2 3 دفعہ 6، یہ 2 میرے نمبر ہیں، تو آپ میرے سے رابطہ کر سکتے ہیں صبح 9 سے 6 بجے تک۔ کل تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں، شعیب خان کو اجازت دیں، والسلام۔